بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل آن لائن ریمیڈیز۔ تو دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ آج کی میری ویڈیو میں آپ دیکھیں گے ایک ایسا کامیاب نسخہ جو دنیا کی گندی سے گندی الرجی کا علاج کرے اور اس کا مکمل خاتمہ کرے گا۔ اگر آپ طرح طرح کے علاج سے مایوس ہو چکے ہیں تو ایک بار اسے ضرور آزمائیں اور پھر دیکھیں اس کا کمال کہ آپ کو کتنی جلدی پرانی سے پرانی الرجی سے چھٹکارا مل گیا ہے۔ یہ بہت ہی آسان علاج ہے، اسے آپ ضرور ٹرائی کریں اور الرجی سے چھٹکارا حاصل کریں۔ اس کے لیے ہمیں صرف تین چیزوں کی ضرورت پڑے گی، نوٹ کر لیں۔ ایک بکری کا دودھ ایک گلاس آپ نے لینا ہے، تازہ ٹھنڈا پانی آپ نے ایک گلاس لینا ہے، اور ڈیڑھ کپ آپ نے کدو کا رس لینا ہے۔ ان سب چیزوں کو آپ نے 5 سے 7 منٹ کے لیے ابال لینا ہے اور پھر اسے ٹھنڈا ہونے دیں۔ جب یہ نیم گرم دودھ ہو تو اس دودھ کو آپ نے پی لینا ہے۔ ممکن ہو تو دن میں اسے 2 بار ضرور آپ پی لیا کریں۔ یاد رکھیں، دودھ بکری کا ہی ہونا ضروری ہے کیونکہ بکری کا دودھ بہت فائدہ مند ہے اور الرجی کو ختم کرنے میں ہماری بہت مدد کرتا ہے۔ اس کو آپ 2 سے 3 ہفتہ ضرور مسلسل استعمال کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کو الرجی سے نجات مل جائے گی۔ شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگ رہی ہے تو ہماری ویڈیوز کو لائک کریں اور اپنے سب دوستوں سے شیئر کریں، اور ساتھ ہمارے چینل آن لائن ریمیڈیز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتی ہوں میں آپ کو ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔